बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान महर आदिल। नाज़रीन, बात करेंगे हम लाहौर के अंदर बढ़ती हुई क्राइम की शरह और दूसरी जानिब हमारी फोर्सेस के दावे के बेहतरीन इंतजाम हैं, कोई इस तरह की सूरत हाल नहीं है। इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर क्राइम रिपोर्टर राना हैदर साहब। राना साहब, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। हम देखते हैं कि एक जानिब तो क्राइम फाइटर्स जो हैं हमारी पुलिस, बड़े दावे किए जा रहे हैं कि शरह जो है वो बहुत कम है, कंट्रोल में है क्राइम। लेकिन दूसरी जानिब अगर हम क्राइम के हवाले से रिपोर्ट्स देखें, अदाद शुमार देखें, तो वो चुका देने वाले हैं। क्या देख रहे हैं, कहाँ पर तजाद पाया जा रहा है, किस तरह से इस क्राइम को जो है वो काबू किया जा सकता है? जी, सबसे पहले थैंक यू वेरी मच आदिल कि आपने क्राइम रेशो की बढ़ती हुई क्राइम ग्राफ को कम करने की सूरत हाल मुझसे पूछी है। और मैं सिर्फ और सिर्फ इतने अल्फाजों में कहूँगा, बाज़ औक़ात लोग सच सुनना नहीं चाहते क्योंकि वो नहीं चाहते कि उनके वहम टूट जाए। इसी तरह हमारे जो क्राइम से लोग जो मुंसलिक हैं, उनकी कोशिश ये होती है कि जो आला ऑफिसर जो ड्यूटी पर तैनात है, ये कोई हमारे जैसा है और हमारा क्राइम, हमारे जो जराइम का जो अड्डे हैं, ये भरपूर तरीके से चलते रहें। क्योंकि अब हमारे जो DIG ऑपरेशन फैसल कामरान जो है, ये काफ़ी जुर्रतमंद, ईमानदार हैं। और ईमानदारी की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ आदिल, क्योंकि आप इनके ग्राफ पिछले 4 महीने का, 3 महीने का इनका ग्राफ चेक कर लें, इससे पहले का ग्राफ चेक कर लें, 50% कमी आई है। क्योंकि उसकी रीज़न ये है कि जी लाहौर में मुतअद्दिद मंशियात के अड्डे हैं, जुराइम जो है खुलेआम बिकता हुआ नज़र आता है और कब्ज़े माफिया जो है टंके की चोट पर आपको मंजर-ए-आम पर नज़र आते हैं। मगर ये फैसल कामरान की काविश है जिसने सारे क्राइम को रोक दिया। और फैसल कामरान का ये नाम सुनने के बाद इनके चेहरों से, इनको चेहरे जो है खौफ की अलामत इनके चेहरों में पाई जाती है। और बाकी इंशाअल्लाह ताला जैसे कंडीशन चल रही है, और मैं ये समझता हूँ एक आने वाले वक्त में बेहतरी काफ़ी हद तक आएगी। अच्छा राना साहब, सवाल तो आपने बेशुमार उठा दिए हैं मेरे जहन में इन बातों को लेकर कि फैसल DIG जो फैसल कामरान साहब हैं, उन्होंने जो है वो रोकथाम के लिए इकदाम भी किए। ये तो उन जराइम पेशा अफराद की हम बात कर रहे हैं जो गन पॉइंट पर या बाहर बैठ के मुख्तलिफ तरीक़ा वारदात से वारदात करते हैं। लेकिन अगर हम बात करें वर्दी में मलबूस वो लोग जिनकी मैं बात करने जा रहा हूँ, जिस तरह हालिया ही एक वाक़या कसूर की एक SHO थी लाहौर की, सानिया लाहौर की, वो वाहिद SHO रही हैं, वो जराइम पेशा अफराद से मुलविस हैं। और बेशुमार ऐसे मंशियात के केसेस जिसकी माजी के अंदर बाकायदा तौर पे हमने देखा कि सरपरस्ती जो है वो पुलिस अफसरान कर रहे हैं। इनके खिलाफ क्या कार्रवाई होगी? बाकी जो जराइम पेशा अफराद हैं वो तो एक मिशन लेकर निकले हैं, लेकिन ये वो लोग हैं जिन्होंने तहफ़्फ़ुज़ की कस्में खाई हुई हैं, लेकिन ये मुलविस पाए जाते हैं। आदिल, ये जो आपने बात की है कि जी पुलिस के अहलकार, ठीक है, उनके अगेंस्ट जो है हमारे जो DIG ऑपरेशन CCP लाहौर और हमारे पंजाब पुलिस के IG उस्मान अनवर साहब, उन्होंने एक ऐसी टीमें तश्कील दी हैं जो कि अपने ही महकमे में से काली भेड़ों को खैरबाद कर रही हैं। और ऐसे कई केसेस मंजर-ए-आम पर भी आए हैं, मीडिया पर भी नशर हुए हैं। और इसके अलावा तकरीबन 400 के करीब ऐसे पुलिस एहलकार हैं जो वर्दी की आड़ में खुलेआम गुंडागर्दी करते थे, रिश्वत लेते थे और मंशियात का काम भी करते थे, और कब्ज़ा माफिया के साथ भी मिलकर उनके साथ काम करते थे। और सेकेंडली बड़ी हैरत अंगेज़ बात यह है कि जी गरीब साहिल अगर इनके पास गलती से पुलिस स्टेशन का रुख कर भी लेता था तो उनसे ये रिश्वत लिए बगैर अपना काम नहीं करते थे। और DIG ऑपरेशन ने बड़ा मुस्बत इक़दाम किए, और मुस्बत इक़दामात में उन्होंने 400 के करीब जो पुलिस एहलकार थे उनको नामजद किया, और जो ज़्यादा इनमें मुलविस पाए गए, तकरीबन कोई 40 के करीब थे, ठीक है, उनको ड्यूटी से फारिग भी कर दिया और उनके खिलाफ महकमाना कार्रवाई भी की। DIG ऑपरेशन जो फैसल कामरान है, इनकी बड़ी मुस्बत काविश है। और ऐसे मैं ये समझता हूँ कि इनका जो इक़दाम ये है बड़ा पॉजिटिव है,
اور ایسا ہونا چاہیے. اور اب پنجاب کے تقریباً کوئی 84 کے قریب جو پولیس اسٹیشنز ہیں اور تقریباً کوئی 26 کے قریب پولیس چوکیاں ہیں اور اس کے علاوہ چھوٹی موٹی ناکا پوسٹ یہ وہ سارے. اب ان میں ایک خوف کی لہر جو ہے ٹھیک اس خوف کی لہر کا نام جو ہے وہ فیصل کامران ہے, بلال کمیانہ ہے, عثمان انور ہمارے یعنی آئی جی پنجاب ہے. تو اس لیے یہ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے 3 سے 4 مرتبہ یہ سوچتے ہیں. اچھا رانا صاحب, ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا کلچر ایسا بن چکا ہے یا ہماری سوچ اس طرح کی بن چکی ہے کہ تھانے میں اگر جائز قائم کے لیے بھی جائیں گے تو سفارش چاہیے, یا تو کوئی ایس ایچ او صاحب کا کوئی قریبی ہو جو لے کر جائے اور معاملہ طے کروائے, اور یا پھر آپ کے پاس ایک فوراً تھانے کی بات آ جائے تو پھر انسان کا ہاتھ جیب کے اوپر چلا جاتا ہے کہ شاید اس کا کام جائز جو ہے وہ بھی پیسوں کے بغیر نہیں ہو سکتا. اس حوالے سے آپ کیا دیکھتے ہیں؟ اور ہم نے دیکھا ایسے معاملات ماضی کے اندر بھی کہ بیچارے جائز قائم کے لیے بھی جو ہے وہ پریشان نظر آتے ہیں. جی عادل, بالکل ایسا ہوتا ہے اور ہوتا رہے گا, مگر اس کے لیے اسی چیز کو روکنے کے لیے پنجاب پولیس کے جو اعلیٰ آفیسرز ہیں انہوں نے اپنی ڈویژنز پر کھلی کچہریوں کا انعقاد کر دیا ہے اور سائل ان کی کھلی کچہری پہ آتے ہیں کیونکہ ایک ٹائم دے دیا ہے. اسی طرح ڈی آئی جی آپریشن نے اپنی کھلی کچہری جو ہے وہ معمول کے مطابق وہ کرتے ہیں اور ان کی ہدایت کے مطابق لاہور کی 6 ڈویژنز پر ٹھیک ہے ایس پیز جو ہیں وہ بیٹھتے ہیں, کھلی کچہری بیٹھتے ہیں, 2-3 گھنٹے کا ٹائم دیتے ہیں اور ان میں لا تعداد سائلز جو ہیں وہ اپنی مختلف قسم کی اپلیکیشنز لے کر ان کے پاس آتے ہیں اور اپنے کیسز سامنے رکھتے ہیں. مگر جو جائز کام جو ہے ان کھلی کچہریوں میں ایس پیز کی موجودگی میں کیے جاتے ہیں اور فیصل کامران کا یہ بڑا مثبت اقدامات ہے اور میں یہ امید کرتا ہوں اگر یہ ایسے ہی سلسلہ چلتا رہا تو آپ دیکھیں کرائم روکا نہیں جا سکتا, یہ یونیورسل بات ہے. تو آپ یونیورسل بات ہے, کرائم کو نہیں روکا جا سکتا. ہاں اس میں یہ ہے کہ لا اینڈ آرڈرز مضبوط جب تک نہیں ہوں گے تب تک کرائم کرنے والا 3 سے 4 مرتبہ سوچے گا ضرور. اور یہ سوچنے کا جو نام ہے, جو کرائم پیشہ عناصر جو ہیں ان کے ذہن میں جو ڈالا گیا ہے, جو ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے, ان کا نام ہمارے ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران اور سی سی پی لاہور بلال کمیانہ اور ہمارے جو اعلیٰ آفیسرز ہیں آئی جی پنجاب عثمان انور نے ان کے کرائم پیشہ عناصر کے دماغوں میں یہ چیزیں ڈال رہے ہیں کہ نہیں ہوش سے نہ ہوں لینے نے ایسے پیچھے کھڑے ہیں. اچھا رانا صاحب, ہم نے پہلی بار دیکھا کہ ہاسپٹلس کے وارڈز کے اندر, آؤٹ ڈور وارڈز کے اندر پولیس بیٹھی تھی. کیوں بیٹھی ہے؟ افسران موجود تھے حفاظت کے لیے, تو ہر ہاسپٹل کی ایک چوکی موجود ہے, لیکن وارڈز کے اندر جو آؤٹ ڈورز تھے جہاں پر پیشنٹ جو ہیں وہ چیک اپ کے لیے آتے ہیں وہاں پر بیٹھی تھی پولیس. کیا معاملہ کیا ہے یہ؟ جی عادل, بالکل تاریخ میں یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ جی پولیس متحرک نظر آئی ہے. انہوں نے ہاسپٹلس میں یعنی انٹرنس سے لے کر ریسیپشن سے لے کر ایمرجنسی تک پولیس کے اہلکار وہاں پہ تعینات کر رکھے تھے اور ان کو ہدایت جاری تھی کہ جی کوئی بھی مریض جو ہے بنا چیک کیے, کریٹیکل کنڈیشن میں کوئی پیشنٹ آ جاتا ہے ان کو بنا چیک کیے یعنی کہ انہیں واپس نہیں بھیجا جائے گا. اور سینئرس ڈاکٹرز بھی وہاں پہ موجود تھے اور ان کو ہدایت دے رہے تھے کہ جی ان کو چیک کریں, اور ان کو یہ بڑا مثبت اقدام ہے اور ایسے اقدامات ہونے چاہیے. بہت شکریہ رانا صاحب, آپ نے ٹائم دیا, اور ناظرین امید کرتے ہیں کہ جس طرح اب موجودہ صورتحال کے اندر بہترین اقدامات کیے جا رہے ہیں ہمیں مستقبل میں بھی ایسے ہی دیکھنے میں ملیں گے. اور سب سے پہلی بات یہی کہ کرائم گراف کم ہوگا تو عوام کے اندر تحفظ کا جو احساس ہے وہ بڑھے گا, تو پھر جو ہے عوام بخوشی جسے کہتے ہیں کہ اس ملک کی ترقی کے لیے کام کرے گی. اگر کسی نہ کسی جگہ پہ جو ہے وہ غیر یقینی اور غیر تحفظ کا احساس ہوا تو پھر وہاں پہ نا ایکٹیویٹیز وہ نہیں ہوتی, وہاں پہ وہ چیزیں نہیں آئیں گی. تو ہم کریڈٹ دیں گے اپنی پولیس کو بھی کہ جو دن رات کوششیں کر رہی ہیں, اور خصوصی طور پہ ایسے اقدامات کیے گئے کہ جو جرائم پیشہ افراد کی سرپرستی کرنے والے جو ملازمین ہیں ان کے خلاف, کیونکہ انہی کی وجہ سے جرائم پیشہ عناصر کو جو ہے وہ شرم ملتی ہے, جس کے بعد پھر وہ معاشرے کے اندر دندناتے پھرتے ہیں. اور یہی اقدامات ایسے جو ہیں وہ مستقبل میں بھی جاری رہنے چاہیے. اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.